السلام علیکم ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کے خدمت میں حاضر ہوا ہوں نئے ویڈیو کے ساتھ۔ ویڈیو کا ٹاپک اور نام ہے شاہی ملت حضرت مولانا انجر شاہ بنگلوری دامت برکاتہم کا بیان۔ آپ روزانہ لائیو جمعہ کا بیان سننا چاہتے ہیں تو آپ کہاں سے سنیں اور ریگولر سن سکتے ہیں؟ مولانا کا بیان ہر جمعہ کو ہوتا ہے، تو اس بیان کو آپ کیسے سن سکتے لائیو اور وہ بھی آڈیو میں، تو میں آپ کو بتانے والا ہوں آج۔ تو ناظرین، بات آپ کو پہلے بھی آپ نے میں نے ایک سافٹ ویئر کے بارے میں بتا چکا ہوں، مکسلر، جس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ اپنا آڈیو لائیو کرنا چاہتے ہیں اور کہیں بھی سنانا چاہتے ہیں جیسے بیان یا کچھ بھی، تو آپ لائیو کیسے کر سکتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، تو اسی سافٹ ویئر میں آپ وہ بیان بھی سن سکتے۔ جیسے یہ سافٹ ویئر ہے، میں اس پر کلک کر دیتا ہوں اور کلک کرنے کے بعد میں باہر تھوڑا آ جاتا ہوں۔ دیکھیے، اب جیسے اوپن کریں گے اس طرح دو آپشن آپ کے سامنے آئیں گے، تو آپ کو اوپر والے آپشن میں جانا ہے، اور اوپر والے آپشن میں جانے کے بعد یہ والا پاپولر جو آپشن ہے اس پر کلک کرنا ہے، اور کلک کرنے کے بعد آپ کو یا سرچ باکس میں لکھنا ہے، یہ لکھنا ہے، میں نے پہلے سے لکھ چکا ہوں، تو یہاں آپ کلک کریں گے تو اپنی کی بورڈ آئے گی، پھر آپ کو لکھنا ہے شاہ ملت، جیسے میرا اوپر لکھا ہوا آ چکا ہے اس لیے کہ میں نے پہلے لکھ چکا ہوں، تو آپ یہاں لکھیے شاہ ملت اور پھر اس کو سرچ کر لیجئے۔ جیسے سرچ کریں گے آ جائے گا، دیکھیے ابھی شاہ ملت آف ایئر یعنی ابھی بند ہے۔ اب آگے اس طرح آپ فالوور بھی ہو سکتے، جیسے آپ فالوور بھی ہو جانا چاہیے آپ کو تاکہ آپ کو میسج ملتا رہے گا جب بھی بیان ہوگا، تو آپ یہاں سے سن سکتے ہیں جب بھی مولانا کا بیان ہوگا تو یہاں سے آپ سن سکتے ہیں، اور بہترین بیان ہوتا ہے۔ بس ایک ہی بات ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں ثواب کی نیت سے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، اور اگر ہمارے چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب اور بیل بھی اوپن کر لیں، اور ہمارے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے۔ نئے ویڈیو کے ساتھ جلدی ملیں گے، تب تک کے لیے انتظار کیجیے۔ السلام علیکم۔